رشک گوہر کر دیا زر رئے ناچیز کو صد رشک گوہر کر دیا بے اما کو تی اما کونگ کو بخشی زبان بے اما کو تی اما کونگ کو بخشی زبان کر کے محمد کیسے ہے زیر قدم کے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے مصطفیٰ نے آ کے جو معراج سے دی تھی خبر مصطفیٰ نے آ کے جو معراج سے دی تھی خبر کاروان کفر پہنچا آخر اپنے وقت پر کاروان کفر پہنچا آخر اپنے وقت پر شاہ نے ان کی دیکھیے چند لمحے کے لیے شاہ نے ان کی دیکھیے چند لمحے مرضی رب سے ان کی خاطر مرضی رب سے ان کی خاطر سورج ایک مرقد پر ٹھہرا سوت محمد زیر قدم کے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے عید کے دن پڑھنے کو تو گانا جب کی چلے شاہ بتہا عید کے دن پڑھنے کو تو گانا جب کی چلے شاہ بتہا ان کو نظر آیا رستے میں روتا بلکتا ایک بچہ ان کو نظر آیا رستے میں روتا بلکتا ایک بچہ بچے سے پوچھا کہ رونے کا سبب آخر پتا بچے سے پوچھا کہ رونے کا سبب آخر پتا بچے نے اپنے یتیمی کا سنایا واقعہ بچے نے اپنے یتیمی کا سنایا واقعہ تو آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ پاپ گن اب میں تیرا ماں ہے تیری محمد کیسے ہیں زیر قدم کے عرش مولا سوچ محمد
مستی ہے شرکت طیبہ یہ مجھ